ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إنا كنا ندعوه من قبل إنه هو البر الرحيم. یہ سورۃ طور کی آیت ہے, آیت نمبر 28. اسٹڈی اسلام میں آپ سارے بھائیوں کا, بہنوں کا استقبال ہے. اللہ کے بہت ہی خوبصورت, بہت پیارے ناموں کا ذکر چل رہا ہے. ایک نام ہے اللہ کا البر, ایک تو البر ہے, لن تنالوا البر حتی تنفقوا, یہ بر نہیں ہے, بر, دونوں میں زیر زبر کا فرق ہے. یہ نام بھی اللہ کے پیارے ناموں میں سے ایک نام ہے البر, اور قرآن مجید میں صرف ایک جگہ استعمال ہوا ہے, جیسا کہ میں نے سورہ طور کی آیت نمبر 28 پڑھ کے آپ کو سنایا. البر کا کیا معنی ہے؟ اردو میں بر و بحر بولتے ہیں, وہ بر نہیں ہے, یہ وبالوالدین احسانا ہے نا, ویسا ہے, وہ برم بھی والدی ہی آیا ہے کہ صاحب یحییٰ علیہ السلام کے تعلق سے کہ ماں باپ کے انتہائی فرما بردار تھے, بہت اچھے خیال کرنے والے, تو اس کا معنی ہے بڑا کرم فرما. البر کا مطلب ہے کائنات میں اس کی اتنی مہربانیاں, اس کی اتنی بخششیں ہیں, الطاف اور عنایت اللہ کے اتنے پھیلے ہوئے ہیں, اور اس کی نوازشوں اور کرم فرمائیوں کی کوئی حد نہیں. اللہ تعالیٰ کے احسانات و عنایت دو طرح کے ہیں. ایک احسانات تو سارے جہاں والوں کے لیے ہے, جانوروں کے لیے, درختوں کے لیے, یعنی ہر چیز کے ساتھ احسان کرنا, ہر چیز کا اس کی ضرورت فراہم کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے کافروں کو بھی, درختوں کو بھی, مومنوں کو بھی, جانوروں کو, سب کو ان کی ضرورت مہیا کی ہے. تو اللہ کتنا بڑا محسن ہے ہمارا. بر کا مطلب تھوڑا سا محسن بھی سمجھ لیجئے کہ ہم پر اللہ کے کتنے احسانات ہیں. یہ ایک معنی ہوا بر کا, یہ اس کا بر, اس کا احسان سارے لوگوں کے لیے عام ہے, کافر کے لیے, مطیع کے لیے, فرما بردار کے لیے, سرکش کے لیے, باغی کے لیے, جانور کے لیے, حلال جانور کے لیے, حرام جانور کے لیے, سب کے لیے اللہ کے الطاف, اللہ کی عنایت, اللہ کی مہربانیاں ہیں. تو لہٰذا اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سب کو سب کچھ دیا ہے. اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ اسراء کی آیت نمبر 70 کے اندر, یقیناً ہم نے اولاد آدم کو بڑی عزت دی ہے, اور خشکی میں بھی اور سمندر میں بھی ان کو رہنے کے لیے سب کچھ انتظامات کیے ہیں, سفر کرنے کے لیے, آنے جانے کے لیے, اور ہم نے ان کو عمدہ عمدہ پاک چیزیں کھلائی ہیں, اور بہت ساری مخلوق پر انسان کو ہم نے فضیلت دی ہے. یہ اللہ کا کرم ہے سارے لوگوں کے ساتھ. اور اللہ نے فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, یقیناً ہم نے انسان کو بہترین شکل و صورت میں پیدا کیا ہے, اس کا لباس بھی, اور سب اس کی آنکھ, ناک, کان, اور صاحب اس کا قد و قامت, سب کتنا اچھا ہے انسان کا, کہ صاحب انسان جیسے حسین مخلوق دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتی ہے نا, نہ مور ہو سکتا ہے, نہ کوئی اور بکری بکرا ہو سکتا ہے, اتنا حسین و جمیل دنیا میں کوئی نہیں ہے. اللہ نے ان کو اتنا اچھا پیدا کیا, یہ اللہ کے سب کے ساتھ کرم فرمائیاں ہیں. حسن خوبصورتی کو آپ تلاش کیجئے, کیا صرف مسلمان خوبصورت ہوتے ہیں, نان مسلم خوبصورت نہیں ہوتے, ہوتے ہیں, سب ہوتے ہیں. یہ اللہ کی عام کرم فرمائی, اللہ کے عام احسانات سب کے ساتھ ہیں. دوسرا خاص احسان اللہ کا مومن بندوں کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دیا, ان کو راستہ بتایا, اور صاحب ان کے رسولوں کو بھیج کر ان کی ہدایت کا انتظام کیا, یہ سارے لوگوں کے لیے کیا, لیکن ہدایت قبول کرنے کا جذبہ ان لوگوں کے دلوں میں رکھا جو اللہ کی طرف رجحان اور میلان رکھتے ہیں. تو لہٰذا دوسرا جو احسان ہے جس کو بر کہتے ہیں, وہ مومن بندوں کے ساتھ ہے کہ اللہ نے ان کو اطاعت کی توفیق دی,
اور صاحب اس کے بدلے ان کو اللہ تعالیٰ جنت نصیب فرمانے والے ہیں، آخرت میں ان کو اپنی سعادتوں سے اللہ تعالیٰ نوازے گا۔ اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے، اس کا کتنا بڑا احسان ہے کہ صاحب آسان شریعت بھی نازل کی۔ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ آسان شریعت دیا تمہارے واسطے، مشکل شریعت نہیں دیا، یہ بھی اللہ کا بڑا کرم ہے۔ نیکی کے ارادہ کرنا، نیکی کرنا، ثواب کمانا، یہ سب بھی اللہ کی توفیق ہے، اللہ کا بر ہے، اللہ کا کرم ہے، اللہ کا احسان ہے، تو لہٰذا یہ بھی اللہ کی ایک بڑی مہربانی ہے۔ اللہ تعالیٰ گنہگار بندے کی توبہ و استغفار کو قبول کرتا ہے، اس کو توبے کی توفیق دیتا ہے، یہ بھی تو اللہ کا ایک بہت بڑا احسان ہے۔ اتنا محسن ہے اللہ تعالیٰ کہ دروازہ توبے کا اس کے مرنے تک کھلا رہتا ہے، اور قیامت تک توبے کا دروازہ اللہ نے کھلا رکھا ہے۔ جب بڑی بڑی علامتیں، سورج کا مغرب سے نکلنا اور صاحب موت کی علامت دیکھ لینا، یہ جب آ جائیں گے بڑی بڑی علامتیں، تب توبے کا دروازہ بند ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ پھیلا کے گنہگاروں سے کہتا ہے کہ تم توبہ کرو، میں تمہاری توبہ کو قبول کرتا ہوں۔ رات ہوتی ہے تو اللہ ہاتھ پھیلاتے ہیں، کہتے ہیں دن بھر جو گناہ کیے معافی چاہوں میں معاف کر دیتا ہوں۔ پھر صبح کو ہاتھ پھیلا کے کہتے ہیں رات بھر اگر گناہ کیے تو مجھ سے معافی چاہوں، میں تمہاری معافی قبول کر لیتا ہوں۔ یہ سب اللہ تعالیٰ نے کتنا کرم کیا ہے، اللہ کے کتنے بڑے احسانات ہیں، اللہ کی کتنی بڑی نوازشیں ہیں، اس کو آپ جانیں گے تو یقیناً بڑی خوشی ہوگی۔ اسی طرح ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ اس زمین میں بندے کتنے گناہ کرتے ہیں لیکن ان کے گناہوں کی پردہ پوشی کرتا ہے۔ چھپ کر کوئی شراب پیا، زنا کیا، فلاں کیا، اللہ چاہے تو اس کو ظاہر کر دے، لیکن اللہ نے ویسے نہیں رکھا۔ یعنی یوں سمجھیے کہ صاحب کوئی شراب پی کر آیا تو اللہ کے لیے آسان ہے کہ اس کے پیشانی پر لکھ دیا شراب پیا ہے یا شرابی ہے، یا زنا کرنے والا تو اس کے پیشانی پر لکھ دیا زانی ہے، جیسا کہ قیامت کے قریب کوئی جانور آ کے کافر اور مومن لکھ کر جائے گا پیشانی پر، یہ سب اللہ کے لیے ہے نا۔ لیکن اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو چھپا کر رکھا ہے، اور اس کے بعد توبہ کر لیتا ہے تو ان گناہوں کو مٹا بھی دیتا ہے اللہ تعالیٰ۔ توبہ کر لیا، باز آ گیا مسلمان، تو اللہ ان گناہوں کو معاف بھی کر دیتا ہے۔ یہ اللہ کا بر ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، یہ اللہ کا احسان ہے، اللہ کی بر ہے، اللہ کی بر ہے، اللہ کا احسان ہے، اللہ کا کرم ہے۔ کئی احادیث میں بھی آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بندے کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھ کے پوچھے گا، یہ گناہ تم نے کیا نہیں کیا، یہ نہیں کیا؟ سب کہے گا ہاں اللہ، ہاں اللہ، یہ بھی کیا، میں نے یہ بھی کیا۔ کہا کہ دیکھو دنیا میں تمہارے گناہوں کو چھپا دیا، آج بھی تمہارے گناہوں کو چھپا دیا، چلو تم کو جنت ہے۔ یہ اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے۔ لہذا بندہ جب اللہ کی اس وسعت کرم اور رحم کا یقین کر لے گا تو اس کا در چھوڑ کر کسی اور در پر نہیں جائے گا، اس کا دربار چھوڑ کے کسی اور دربار میں نہیں جائے گا، اسی کے ساتھ چمٹا رہے گا، اسی کا بھکاری بن کر رہے گا۔ توبہ استغفار کرے گا تو اللہ ہی سے توبہ استغفار کرے گا، کسی اور سے نہیں۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کا کرم ہے کہ دنیا میں اللہ نے بہت سارے گناہوں کی پردہ پوشی کر دی ہے، اور اللہ چاہے تو چاک کر دیں، جیسا کہ ابھی میں نے کہا گناہ کیے فوراً واضح۔ اور اللہ نے قرآن مجید کے اندر یہ بھی فرمایا کہ اگر گناہ گاروں کو اللہ تعالیٰ فوراً پکڑنا شروع کر دے تو ما ترک علیہا من دابۃ، یہ ایک جانور بھی نہیں رہے گا دنیا میں، یعنی جانور، بکری بھی نہیں، بیل بھی نہیں، بھینس بھی نہیں۔ اس لیے کہ کوئی نہ کوئی ظلم کرتے نا، ایک بکری چرتی ہے، دوسری بکری آ کر اس کو مار کے وہ چرنے لگتی ہے، تو ظلم ہوا نا، بکری کو ختم کر دے۔ یہ بکری جائے گی جو بھاگی تو دوسری بکری کو بھگائے گی، تو اس طرح ہوگا۔ تو اگر اللہ تعالیٰ فوراً گرفت کریں لوگوں کی، جانوروں کی، ان کی غلطیوں پر، تو یہاں زمین میں کوئی جاندار رہے گا ہی نہیں۔ یہ سب اللہ کا کرم ہے، اللہ کا بر ہے، اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو یہ موقع دیا ہے توبہ کرنے کا، باز آنے کا۔ لہٰذا ہم کو چاہیے کہ اللہ کی اتنی بڑی مہربانی ہے، تم اللہ ہی کے بن کر رہیں، اللہ ہی کے بھکاری بن کر رہیں، اللہ ہی کے دربار میں رہیں، کسی اور کے پاس نہ جائیں، یہ بندے کا فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔